बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जमात पंजम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है ठीक ठाक होंगे और तंदुरुस्त होंगे। जैसा कि आप जानते हैं कि हमारा मज़मून शुरू हो चुका है उर्दू हम पढ़ेंगे जमात पंजम। जमात पंजम हमारा है ये सबक नंबर 15। सबक नंबर 15 का उन्वान क्या है? कुदरती माहौल। कुदरती माहौल, कुदरती माहौल से क्या मुराद है? ऐसा माहौल जो कि कुदरत ने यानी अल्लाह ताला ने खुद तख्लीक किया होता है। एक माहौल होता है जो हमारे घर का होता है, हमारे स्कूल का होता है, और एक है कुदरत का माहौल यानी हमारे इर्द गिर्द का दुनिया का माहौल, कुदरती माहौल। कुदरती माहौल के हासिलात ताल्लुम कुछ इस तरह से होंगे जो कि आपकी निसाबी किताब में दर्ज हैं। हासिलात ताल्लुम कुल हैं 11 हासिलात ताल्लुम हैं। इस सबक के मुताले के बाद तलबा इस काबिल हो जाएंगे कि इन तमाम हासिलात ताल्लुम को सीख सकें और समझ सकें। हम क्या करेंगे, हम इन तमाम हासिलात ताल्लुम की 4 या 5 लेक्चर्स में तकसीम कर देंगे। आइए देखते हैं बाद में कि ये तकसीम कुछ इस तरह से होगी। हम इन सबक को इस्लामी नुक्ता नज़र से देखेंगे कि इस सबक को समझने में इस्लाम हमें किस तरह से मदद देता है, अहादीस हमें किस तरह से हमारी मदद करती हैं। तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात की रोशनी में हम देख रहे हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि पानी मुश्तरका मता है। मता का मतलब है दौलत, मुश्तरका सब की, जिसमें तमाम लोग बिला शिरकत गैर मालिक हों। तो पानी मुश्तरका मता है, इसे किसी तबके के साथ ख़ास नहीं किया जा सकता। पानी किसी तबके की मलकियत नहीं है, किसी ख़ास मखलूक की मलकियत नहीं है। फरमाने नबूवत है 3 चीज़ों में तमाम मुसलमान शरीक हैं, पानी, घास और आग। 3 चीज़ों में तमाम मुसलमान शरीक हैं। तो मैं ये कहूँगी तमाम मुसलमान क्या तमाम मखलूक़ात इन 3 चीज़ों में शरीक हैं। हदीस हमने ली हुई है अबू दाऊद से और ये तहरीर की गई है, उसका नंबर है 3477। हम इसका मफ़हूम समझेंगे कि मफ़हूम हमें ये हदीस क्या दे रही है। इस हदीस का मफ़हूम है कि किसी शख्स को ये हक़ हासिल नहीं कि वो इन चीज़ों का इस्तेमाल दूसरों के लिए महदूद कर दे या ख़ुद उन्हें बेतहाशा इस्तेमाल करके औरों के लिए उनकी किल्लत का बाइस बने। तो मैंने सर्कल किया है लफ्ज़ किल्लत को। किल्लत का मायनी है कमी। तो हमें इस हदीस का मफ़हूम ये समझ में आया कि दुनिया में अल्लाह ताला ने जितनी भी मखलूक़ात पैदा की हैं उन पर बिला शिरकत गैर हर बंदा, हर मखलूक मालिक है। अल्लाह ताला ने ये तमाम चीज़ें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े में तख्लीक की और अपनी तमाम लोगों के लिए तख्लीक की कि तमाम लोग, तमाम मखलूक़ात उनसे फैज़ याब हो सके। तो कौन सी 3 चीज़ों का कहा पानी, आग और घास। पानी तो तमाम मखलूक़ात इस्तेमाल करती हैं, घास भी। घास से मुराद है तमाम पौधे और तमाम हैवानात के खाने वाला चारा। तो तमाम मखलूक़ात को जो जो इस्तेमाल की जा रही हैं, जो जो मखलूक़ात चीज़ें खाती हैं, उन पर किसी एक तबके का हक़ नहीं है और ना ही हमें ये हक़ हासिल है कि हम उन चीज़ों पर अपना हक़ जमाएं, यानी हम उसके लिए अपनी या ना खुद उन्हें बेतहाशा इस्तेमाल कर सकते हैं और ना ही इतना इस्तेमाल कर सकते हैं ताकि दूसरों की किल्लत का बाइस बने। तो प्यारे बच्चों, हमारी जमात और हमारी उम्र के मुताबिक इसको मफ़हूम को मैं छोटा सा करके आपके लिए यूँ समझाऊँ कि देखिए, आपको आपके घर में जो खाना बनता है, वालिदैन आपके लिए मेहनत से, वालिद आपके कमा कर लाते हैं, वालिदा पकाती हैं, आपके लिए बनाती हैं, आप खाते हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि जो खाना आपके लिए बनाया जा रहा है आप उसमें बहुत ज़्यादा खाना डाल लें अपनी प्लेट में, उसके बाद जितना आपने खाया बाकी आप उसे फेंक दें, साइड पे रख दें।
تو والدہ کیا کریں گی؟ بہت اچھی والدہ ایسی بھی ہوتی ہیں کہ جو بچوں کا بچا ہوا کھانا خود کھا لیتی ہیں، اور بہت سے گھروں میں نے یہ بھی دیکھا کہ وہ کھانا ڈسٹ بن کی نظر چلا جاتا ہے۔ عام بہت سے مواقع، بہت سی محافل میں جاتے ہیں، آپ وہاں دیکھتے ہیں کہ ایسے بہت سے کھانے موجود ہوتے ہیں، ٹیبلز پر لگے ہوتے ہیں، شادیوں میں عموماً سالگرہوں کی تقریب میں، کہ ہم وہاں جاتے ہیں، بہت زیادہ کھانا اپنی پلیٹ میں رکھتے ہیں اور پھر اس میں سے تھوڑا تھوڑا کھاتے ہیں، یعنی اپنے پیٹ کے مطابق۔ پیٹ کا بھی تو، معدے کا بھی تو اپنا ایک سائز ہے نا، ایک جسامت ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اتنا ہی ہم نے کھانا ہے جتنا ہمارے معدے نے اجازت دینی ہے، تو ہم نے زیادہ کھانا اپنی پلیٹ میں ڈالا لیکن تھوڑا سا کھا کر باقی ہم نے چھوڑ دیا۔ جب ہم آخر میں دیکھتے ہیں تو وہاں پر جھوٹے برتنوں میں ڈھیر سارا کھانا بچا ہوا ہوتا ہے، وہ کیا ہوگا؟ اس کا حساب پروردگار ہم سے ہی لے گا کہ تم نے یہ کیا کیا۔ وہ دوسروں لوگوں کے لیے کیا پتا وہ کھانا جو بچا ہوا تھا، اگر ہم اس اپنا استعمال کا کھانا نکالتے، باقی وہ کھانا صاف ہوتا تو کسی اور کے کام آ جاتا، غریبوں کو وہ چلا جاتا، جو مستحقین ہیں ان کے لیے چلا جاتا۔ اسی طرح اب ہم دیکھتے ہیں پانی کا استعمال ہر بندہ دن میں کتنی دفعہ کرتا ہے۔ آپ لوگ اسکول میں بھی پانی پیتے ہیں، گھر میں بھی پانی پیتے ہیں، گلاس بھرتے ہیں، آدھا گلاس پیتے ہیں اور آدھا گلاس زمین پہ پھینک دیتے ہیں، تو یہ اللہ تعالیٰ کی وہ نعمت ہے جس کا حساب لیا جائے گا اور ہم ہی سے لیا جائے گا۔ تو ہمیں چاہیے کہ اتنا پانی ڈالیں جتنا استعمال ہو اور باقی ہم اس کو ضائع نہ کریں۔ تو خوراک کی زیادتی ہو یا وہ پانی کی زیادتی، اس کی قلت ہو یا کمی، ہمیں اس کا جواب دہ ہونا پڑے گا۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اپنے حساب سے کھانا ڈالو، پانی ڈالو اور اپنے حساب سے اس کو پیو، استعمال کرو، لیکن کہیں ایسا نہ ہو کہ قلت ہو جائے۔ اب آج کل جو ماحول، یہ ماحولیاتی تبدیلیاں چل رہی ہیں، اس میں یہ بیان کیا جا رہا ہے کہ پانی کو کم سے کم استعمال کریں، اتنا استعمال کریں جتنی ضرورت ہو، پانی کی کمی نہ ہو جائے، کوئی مخلوق پانی کے بغیر نہ رہ جائے۔ ٹھیک ہے، تو آج کا سبق مجھے امید ہے کہ آپ اس سبق کو سمجھیں گے اور اس پہ عمل کرنے کی بھی کوشش کریں گے۔ جماعت پنجم، اپنے سبق پر واپس آتے ہیں۔ ہمارا آج کا سبق کیا تھا؟ ہمارا سبق تھا قدرتی ماحول، اور اس میں ہم کیا پڑھیں گے؟ ہم پڑھیں گے فعل کو فاعل اور مفعول کی مطابقت سے استعمال کر سکے۔ سبق نمبر 2 ہمارا یہ ہوگا متن، یعنی ہمارے پاس جو بھی ہم سبق پڑھنے جا رہے ہیں وہ ہے نثر میں، تو وہ پڑھ کر سوالات کے جوابات دے سکے اور متن کو فہم کے ساتھ پڑھ سکے۔ جو سبق نمبر 3 ہمارا جائے گا، لیکچر نمبر 3 کے حاصلات تعلم کچھ اس طرح سے ہوں گے: املا کو صحت کے ساتھ لکھ سکیں، سنی ہوئی چیزوں کی تفہیم کر سکیں، کسی تقریر کو سن کر اس کے اہم نکات لکھ سکیں۔ یہ ہمارے 3 لیکچرز کے حاصلات تعلم تھے۔ چوتھے لیکچر میں ہمارے حاصلات تعلم 2 ہیں، وہ ہیں کہ اسکول اور مختلف مقامی اداروں یعنی کونسلر، یونین کونسلر اور محکمہ صحت وغیرہ کو درخواست لکھ سکے۔ لیکچر نمبر 5 میں ہم پڑھیں گے بچوں کے رسائل اور اخبارات یا اسکول میگزین میں اپنی کاوشیں کیسے بھیج سکیں گے۔ دوسرا حاصلات تعلم ہے روزمرہ مشاہدے میں آنے والے مختلف نشانات اور علامات کو پہچان سکے، ہدایات یا تنبیہات کو پڑھ کر عمل کر سکے۔ سبق نمبر 15 کا چھٹا لیکچر کیا ہوگا؟ ہم اس میں کیا سیکھ سکیں گے؟ ہم سیکھیں گے کہ واقعہ یا ماحول کا مشاہدہ کر کے تحریری اظہار کر سکیں۔ کسی واقعے کو دیکھ کر اس کا اظہار ہوگا لیکن تحریری شکل میں، یا مشاہدہ ہوگا تو وہ ہم پیش کریں گے تحریری شکل میں۔ اس میں ہم کریں گے پروجیکٹ۔ ہمارا چھٹے لیکچر میں ایک پروجیکٹ بھی شامل ہے، اور وہ پروجیکٹ کیا ہے کہ اپنے ارد گرد ماحول کا مشاہدہ کریں گے اور آلودگی کی وجوہات تحریر کریں گے، نیز یہ تحریر کریں گے کہ اس آلودگی کو کیسے کم کیا جاتا ہے۔ جی جماعت پنجم، یہ 6 لیکچرز ہیں جن میں دیے گئے حاصلات تعلم کو میں نے تقسیم کیا ہے،
اور اس لیے تقسیم کیا ہے تاکہ ہم ان دو حاصلات تعلم کو تقسیم کر کے سمجھ سکیں کہ ہم اس سبق میں یعنی قدرتی ماحول میں کیا سمجھ سکیں گے۔ امید ہے کہ آج کے لیکچر میں دیا گیا اسلامی سبق یعنی اخلاقی موضوع بھی آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا اور آپ کھانے اور پانی میں احتیاط برتیں گے۔ کوشش کریں گے کہ آپ کی وجہ سے کسی کو تکلیف نہ ہو یا خوراک یا پانی میں کسی کو قلت کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ اجازت دیجیے، شکریہ، اللہ حافظ۔